अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली ने फरमाया, गुर्बत इंसान को अपने ही शहर में अजनबी बना देती है। मायूस नहीं हूँ मैं अल्लाह की रहमत से, वो हज पे बुलाएगा मैं काबे को देखूँगी इंशाअल्लाह। दुनिया मोमन का कैद खाना है और काफर की जन्नत है। मुझे लहजों के बदलने से बहुत खौफ आता है, क्योंकि लहजे जब बदलते हैं तो कोई अपना नहीं रहता। वो शख्स जन्नत में दाखिल ना होगा जिसका पड़ोसी उसकी आफतों से महफूज ना हो। वो खुशी जो सिर्फ अपने लिए हो बेकार है। तुझे तो मिल रहा है खाना, तू खा रहा है। कुछ ऐसे लोग भी हैं जो आज भूखे सोए होंगे। घर की चटाई हस्पताल के बेड से बेहतर है और इज्जत की तंगी सांस की तंगी से बेहतर है। हमेशा अपने रब का शुक्र अदा कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान को अच्छी सोच पे वो अनाम मिलता है जो उससे अच्छे अमाल पे भी नहीं मिलता, क्योंकि सोच में दिखावा नहीं होता। दौलत और अहदे इंसान को आर्जी तौर पर बड़ा करते हैं, लेकिन इंसानियत और अच्छा इखलाक इंसान को हमेशा बुलंद दर्जे पर रखता है। बेहिसी कह लें या नाकदरी, मगर इंसान ने हमेशा अपने खैर खा को उसके चले जाने के बाद ही पहचाना है। ईमान और हया दो ऐसे परिंदे हैं, अगर उनमें से एक उड़ जाए तो दूसरा खुद ही उड़ जाता है। किसी का इखलाक देखना हो तो अफ्तार के वक़्त उसका शरबत पी जाओ। सबसे जलील तरीन इंसान वो है जिसे हक और सच का पता हो और वो फिर भी झूठ के साथ खड़ा हो। इंसान का इखलाक, ज़बान, सोच और ज़रा बता देता है कि वो अनपढ़ है, पढ़ा लिखा है या पढ़ा लिखा जाहल है। दोस्ती दिल से शुरू होती है और दिल पर ख़त्म। हाथ मिलाने से दोस्त नहीं बना करते। जो वक़्त नहीं दे सके वो साथ क्या देंगे। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा नाम बाकी रहे तो औलाद को अच्छे इखलाक सिखाओ। इख्तलाफात पर सब्र करना और दूसरों को बर्दाश्त करना ही इखलाक है। ज़िंदगी एक बार मिलती है, सरासर गलत सब्र है। ज़िंदगी तो हर रोज़ मिलती है, दरअसल मौत सिर्फ़ एक बार मिलती है। जो शख्स तुम पे गुस्सा भी करे और ताल्लुक़ भी ख़त्म ना करे तो वो बुरे वक़्त में तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त है। इखलाक का अच्छा होना खुदा से मोहब्बत की दलील है। हज़रत अली ने फरमाया, जिस शख्स को तेरे नुकसान से नफ़ा हो सकता हो वो हमेशा तुझसे दिल में बुराई रखेगा। लोग लिबास देखने में इतने मसरूफ़ हैं कि इखलाक देखने का वक़्त ही नहीं। अक्सर मर्तबा नबुव्वत बकरियां चराने वालों को मिला है और मर्तबा वलायत गुलामों और फ़कीरों को अता किया गया है। जिस कदर बंदा अल्लाह ताला के सामने झुकता है और जिस कदर उसके सामने आजिज़ी करता है, इसी कदर अल्लाह उसको बुलंदी अता करता है। नाकामी का मुंह अक्सर उस वक़्त देखना पड़ता है जब हम कामयाबी के हसूल के लिए अपने अल्लाह के असूल तोड़ देते हैं। आपके इखलाक की कदर भी लोग उस वक़्त करेंगे जब आपके पास दौलत और ताकत हो। गरीब कितना ही खुशी इखलाक हो, लोग उसके इखलाक को उसकी मजबूरी समझते हैं। दोस्त बनाने से पहले कभी किसी के चेहरे को मत देख, बल्कि उसके इखलाक और चाहत को देख, क्योंकि अगर सफ़ेद रंग में वफ़ा होती तो नमक ज़ख्मों की दवा होती। तंग दस्ती जिसे लोग मायूब समझें, उस मालदारी से अच्छी है जिससे इंसान गुनाहों और खराबी में मुब्तला होकर ज़लील और रसवा हो। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का इखलाक बोलता है और किसी की ज़बान। दोस्तों, सोने से पहले सबको माफ़ करने की आदत बना लो। कहीं ऐसा ना हो कि हमारी वजह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई उम्मती जहन्नम का ईंधन बने। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बद इखलाक और सख्त दिल इंसान जन्नत में दाखिल नहीं होगा। होशियारी उसका नाम है कि इंसान अपने तजर्बे को महफूज रखे और इसके मुताबिक काम करे। उस रब की नाराज़गी से डरते रहो जिसकी सिफ़त ये है कि अगर तुम बोलते हो तो वो सुनता है और अगर दिल में रखो तो वो जानता है। सिर्फ पैसे का होना रिज़्क़ नहीं है, नेक औलाद, अच्छा इखलाक और मुखलिस दोस्त भी रिज़्क़ में शामिल हैं।
خاموشی جانتے ہو اذیت کیا ہے؟ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی اہمیت کو کم ہوتے دیکھنا اور پھر بھی خاموش رہنا۔ تم میں سے بہتر لوگ وہ ہیں جن کے اخلاق بہت اچھے ہیں۔ زبان سے معاف کرنے میں وقت نہیں لگتا مگر دل سے معاف کرنے میں عمر بیت جاتی ہے۔ اگر آپ کا ضمیر اور نیت صاف ہے تو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی آپ کو اچھا کہے یا برا، آپ اپنی نیت پر جانچے جائیں گے، دوسروں کی سوچ پر نہیں۔ بہترین مرد بنے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اخلاق میں اپنی عورتوں کے حق میں سب سے بہتر ہو۔ جو عزت اور پیار تمہیں دوسروں سے ملتا ہے وہ حقیقت میں تمہارے ہی اخلاق کا تحفہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، تم میں سے مجھ کو وہ شخص بہت پیارا ہے جس کا اخلاق اچھا ہے۔ اخلاق سے بات کرنا پریشانی سے نجات ہے، کیونکہ انسان پر سب سے زیادہ مصیبتیں اس کی اپنی زبان کی وجہ سے آتی ہیں۔ غریب سے اکڑ کر ملنا اور امیر سے ملتے ہوئے مسکراہٹ سے جا لینا، یہ حسن اخلاق نہیں بدترین منافقت ہے۔ دولت اور عہدے انسان کو عارضی طور پر بڑا کرتے ہیں، لیکن انسانیت اور اچھا اخلاق انسان کو ہمیشہ بلند درجے پر رکھتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو تم سے تعلق توڑے تم اس سے جوڑو، جو تمہیں محروم کرے تم اسے عطا کرو، اور جو تم پر ظلم کرے تم اسے معاف کرو۔ اخلاق کا تعلیم سے کوئی لینا دینا نہیں۔ میں نے ان پڑھ لوگوں کو انتہائی بدتمیز اور تعلیم یافتہ لوگوں کو انتہائی بدتمیز دیکھا ہے۔ غصے کے وقت انسان کے اخلاق کا صحیح پتہ چلتا ہے۔ غصہ ہمیشہ تنہا آتا ہے لیکن جاتے ہوئے اپنے ساتھ ساتھ عقل، اخلاق اور شخصیت کی خوبصورتی کو لے جاتا ہے۔ زندگی میں صرف کھانا اور سونا ہی نہیں آنا چاہیے، زندگی کے پیروں میں جو لوہے کی زنجیریں لپٹی ہیں انہیں کھولنا بھی آنا چاہیے۔ صبح بخیر زندگی۔ خوبصورت عمل انسان کی شخصیت بدل دیتا ہے اور خوبصورت اخلاق انسان کی زندگی۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ سوچ اچھی ہونی چاہیے کیونکہ نظر کا علاج ممکن ہے مگر نظریے کا نہیں۔ شیخ سعدی نے فرمایا، آپ کے اخلاق کی قدر بھی لوگ اس وقت کریں گے جب آپ کے پاس دولت اور طاقت ہو۔ غریب کتنا ہی خوش اخلاق ہو، لوگ اس کے اخلاق کو اس کی مجبوری سمجھتے ہیں۔ اپنے اخلاق کو پھول جیسا بنا لو تاکہ پاس بیٹھنے والا خوشبو تو حاصل کر لے۔ طاقت کی ضرورت تب ہوتی ہے جب کچھ برا کرنا ہو، ورنہ دنیا میں سب کچھ پانے کے لیے آپ کا حسن عمل اور اخلاق ہی کافی ہے۔ قیامت اس وقت قائم ہوگی جب زمین پر کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہیں رہ جائے گا۔ اپنا بوجھ خلقت میں سے کسی پر نہ رکھ، خواہ کم ہو یا زیادہ۔ آپ کے اخلاق کی قدر بھی لوگ اس وقت کریں گے جب آپ کے پاس دولت اور طاقت ہو۔ غریب کتنا ہی خوش اخلاق ہو، لوگ اس کے اخلاق کو اس کی مجبوری سمجھتے ہیں۔ دولت اور عہدے انسان کو عارضی طور پر بڑا کرتے ہیں لیکن انسانیت اور اچھا اخلاق انسان کو ہمیشہ بلند درجے پر رکھتا ہے۔ اختلافات پر صبر کرنا اور دوسروں کو برداشت کرنا ہی اصل اخلاق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اتنے گناہ کر لو کہ تمہارے گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائیں مگر اس کے بعد تم توبہ کر لو تو اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ قبول کر لیں گے۔ بے وقوف کے کانوں میں باتیں مت ڈال کیونکہ بجائے عمل کے وہ تیرے دانشمندانہ کلام کی تحقیر کرے گا۔ صادق آدمی 7 بار گرتا ہے اور پھر اٹھتا ہے مگر شریر آدمی بلا میں گر کے پڑا رہتا ہے۔ آپ 40 سال کے ہو جائیں تو سمجھ لیجئے کہ زندگی کی اثر ہو چکی ہے۔ اپنے اخلاق، کردار اور آخرت کی طرف توجہ دیجئے کیونکہ اثر اور مغرب میں زیادہ تاخیر نہیں ہوا کرتی۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ پاک مجھے اور میری ویڈیوز کو دیکھنے والوں کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔